السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈرامہ چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈرامہ سیریل قیامت کی نئی پرومو نشر کر دی گئی ہیں جس میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ راشد کو اب سمرہ یہاں سے جانے نہیں دے گی کیونکہ راشد ایک بار پھر سے پری سے ملنے جا رہا ہے اور یہ بات سمرہ اب برداشت نہیں کر سکتی کیونکہ کیسے وہ اپنے ہی شوہر کو کسی اور عورت کے پاس جاتا ہوا دیکھ سکتی ہیں. آپ دیکھنے والے ہیں کہ وہ بہت زیادہ غصے میں ہوتی ہیں اور کہتی ہیں کہ آپ نہیں جائیں گے, اس گھر سے قدم نہیں نکالیں گے, لیکن راشد بھی اپنے نام کا ایک ہے اور اسے دھکا دے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی. یہاں پر دوستو آپ دیکھیں گے کہ راشد نے مسلسل سمرہ کو یہ تانے دیے تھے کہ تم ابا جی نے تمہیں میرے سر پہ مسلط کیا ہے, اور اب کی بار بھی راشد نے سمرہ کے ساتھ بہت برا کیا ہے اسے دھکا دے کر. دوستو یہاں پر آپ دیکھنے والے ہیں کہ افرا کی مہندی کی تیاریاں ہو رہی ہیں, افرا بہت خوش ہیں لیکن اس خوشی ان خوشیوں میں اسے ایک بری خبر سننے کو ملتی ہے. اسے فون آتا ہے کہ سمرہ کی طبیعت اچانک سے خراب ہو گئی ہے, اور جب یہ بات وہ اپنے امی ابو کو سناتی ہیں تو ان کی طبیعت بھی کافی زیادہ خراب ہو جاتی ہیں کیونکہ ان لوگوں نے انہیں بھروسے پہ چھوڑا تھا لیکن وہ بھروسہ